کرائیٹیرین ریفرنسڈ اسیسمنٹ. اس والے ماڈیول میں ہم یہ دیکھیں گے کہ کرائیٹیرین ریفرنسڈ اسیسمنٹ کیا ہوتی ہے. اس والی اسیسمنٹ کی ٹائپ میں آپ صرف سکورز کو نہیں دیکھتے، رادر آپ کے لیے کیا چیز امپورٹنٹ ہوتی ہے، پرفارمنس آف لرنرز. ہر چیز کے، ہر ماڈیول کے، ہر کورس کے دیر آر سرٹن آبجیکٹیوز، دیر آر سرٹن ٹارگیٹس جو کہ آپ کو اچیو کرنے ہیں وہ کورس پڑھتے ہوئے، وہ ڈگری پڑھتے ہوئے. واٹ از یور پریکٹیکل پرفارمنس فار اچیونگ دوز ٹارگیٹس؟ اس پرفارمنس کو دیکھتے ہوئے آپ کی اسیسمنٹ جو ہوتی ہے وہ کرائیٹیرین ریفرنسڈ ہوتی ہے. صرف سکورز کے اوپر آپ کی اسیسمنٹ نہیں ہوتی کہ آپ نے ایگزامینیشن ہال میں بیٹھے پیپر کیا اور آپ سے بس پوچھ لیا کہ ہاں جی وہ فلاں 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 چیز کیسی ہے بس، اور آپ نے لکھ دیا. کرائیٹیرین ریفرنس میں ایکچولی آپ کو اگر وہ پریکٹیکل سچویشن میں جانا ہے تو اس پرفارمنس کے اوپر یو آر اسیسڈ اینڈ یو آر گیون دا سکورز. دس از واٹ کرائیٹیرین ریفرنسڈ اسیسمنٹ از. یہ فگر بھی آپ دیکھیں کہ دیر از سرٹن کرائیٹیرین، اور یہ جو بچہ ہے یہ پوری طرح سے کوشش میں ہے کہ میں اس کرائیٹیرین کو میٹ ود کر لوں اور میں وہاں تک پہنچ جاؤں وہ جو ٹارگیٹ ہے وہ میری پرفارمنس سے. اور اس کی آپ دیکھیں چاہے وہ کھڑا ہوا نظر آ رہا ہے بٹ اس کا وہ ایک ایکشن میں ہے، اس کی ایک وہ پوری اپنی لگا رہا ہے قوت بھی اور اپنی توجہ بھی، اور وہ ایک ایکشن ہے اس کا اور ایک پرفارمنس کا امیج آپ کو نظر آ رہا ہے اس کرائیٹیریا تک جانے کے لیے. اب اس میں ایگزامپل اس میں آپ دیکھیے اورل پریزنٹیشن کیوں نے دی ہے کہ اورل پریزنٹیشن جو ہے دیٹ از ایگزیکٹ دیٹ کین ایگزیکٹلی ڈیفائن واٹ ڈو وی مین بائی کرائیٹیرین ریفرنسڈ اسیسمنٹ. اس میں آپ صرف کسی کو یہ نہیں پوچھتے کہ اورل پریزنٹیشن آپ کسی کو کیسے دیں گے جی، رادر یو آر پٹ ان دیٹ سچویشن. آپ کو ایک ٹیچر آپ کو ایک ٹاپک اسائن کرتے ہیں کہ یو ہیو ٹو پریزنٹ اٹ ڈیورنگ اے سیمینار اور ڈیورنگ دس کلاس آپ کو اس کو پریزنٹ کرنا ہے، اور آپ پریزنٹ کرتے ہوئے پھر وہ کیا کیا چیزیں آپ کی دیکھیں گے، جبکہ آپ ایکچولی پرفارم کر رہے ہیں اس وقت، آپ وہ اس پوزیشن میں کھڑے ہیں، آپ بول رہے ہیں، آپ ساری چیزیں بھی اپنی یوز کر رہے ہیں، مٹیریل اپنا لے کے آ رہے ہیں، آپ اپنا نالج شو کر رہے ہیں، اپنا کانفیڈینس آپ کا کیا ہے، آپ کا ڈلیوری اسٹائل کیا ہے، آپ کی باڈی لینگویج کیا ہے، ان ساری چیزوں کو جب آپ دیکھیں گے اور آپ کا ٹیچر جو ہے آپ کو اس کے اوپر اسیس کرے گا تو یہ کرائیٹیرین ریفرنسڈ اسیسمنٹ ہے. ریمبر آپ کے ایگزامینیشن ہال میں اگر آپ کو پوچھ لیا جائے صرف کہ جی اورل پریزنٹیشن کیسی ہوتی ہے، اب آپ اس سچویشن کو ذہن میں رکھیے اور اس کو آپ دیکھیے کہ کرائیٹیرین ریفرنسڈ ایکچولی وین یو آر گیونگ دا اورل پریزنٹیشن. تو یہ ساری چیزیں آپ کی جو ہیں وہ دیکھی جائیں گی کہ مٹیریل کیا ہے، اور یہ ساری چیزوں کے اوپر آپ کی جو اسیسمنٹ ہوگی وہ کرائیٹیرین ریفرنسڈ اسیسمنٹ ہے.